الله الرحمن الرحيم بلوغ المرام من أدلة الأحكام سي حديث نمبر 5 وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب أخرجه مسلم وللبخاري لا يبلن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه ولمسلم منه ولأبي داود ولا يغتسل فيه من الجنابة. یہ حدیث جیسا کہ آپ نے سنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو شخص حالت جنابت میں ہو وہ کھڑے ہو کر وہ کھڑے ساکن یعنی پانی نہ بہنے والے پانی میں غسل نہ کریں. صحیح مسلم کی روایت ہے اور بخاری کی الفاظ میں یہ ہے کہ تم میں سے کوئی بھی کھڑے پانی میں پیشاب نہ کرے اور پھر اس میں غسل کرے. صحیح مسلم کے الفاظ کے اندر فی ہی کے بجائے منہ کا لفظ آیا ہے یعنی اس سے کچھ پانی لے کر غسل کرے. اور ابو داؤد کے الفاظ ہیں ولا یغتسل فی ہی من الجنابہ یعنی جنابت لاحق ہو جانے کے صورت میں اس کھڑے ہوئے پانی میں غسل نہ کرے. تو یہاں پر الفاظ میں جیسے کہ الدائم یعنی ایسا ساکن پانی کھڑا ہوا پانی جو بہتا نہ ہو. جنب سے مراد جیم اور نون کے ضم جنب پیش کے ساتھ جیسے جنابت لاحق ہو جائے اور جنابت ایسی کیفیت ہے جو جمع یا احتلام کی وجہ سے انزال کے بعد پیدا ہوتی ہے. ثم یغتسل فیہ اس میں لفظ میں جو ثم دوری ظاہر کرنے کے لیے ہے یعنی عقل مند آدمی سے یہ بعید ہے کہ وہ ایسا کرے. اور یغتسل میں پیش رفع کے بھی جائز ہے. یغتسل مبتدا محذوف ہوگا کہ ہوا خبر ہونے کے اعتبار سے اور سکون اور جزم پڑھنا بھی جائز ہے. لا یغتسل کی نہیں پر عطف کی وجہ سے اور زبر نصب پڑھنے کی بھی نصب پڑھنا بھی جائز ہے ان پوشیدہ اور مقدر مان لینے کی وجہ سے ہے. حاصل کلام حدیث کا یہ ہے کہ مسلم کی روایت میں فی کی جگہ من ہو اگر فی ہی میں ہو تو اس سے مراد ہے کہ اس پانی میں داخل ہونا اور غوطہ لگانا منع ہے. من ہو تو اس سے مراد کہ اس سے کسی برتن میں پانی لے کر الگ طور پر غسل کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے. بہرحال مسلم کی روایت سے صرف غسل کرنے کی ممانعت نکلتی ہے اور بخاری کی روایت میں ہے کہ اس میں پیشاب کرنے اور اس میں غسل کرنے کی دونوں ممانعت ہے. ابو داؤد کی روایت کے روح سے دونوں کی انفرادی طور پر ممانعت ہے یعنی اس میں پیشاب کرنا بھی ممنوع ہے اور اس پانی میں یا اس میں سے کسی کچھ پانی لے کر نہانا دونوں کی ممانعت آئی ہے. تمام روایت سے حاصل یہ ہوا کہ وہ دونوں عمل ہی ممنوع ہیں اس پانی میں جو پانی کھڑا ہوا ہے. یہ اس بنا پر ہے کہ پانی کھڑا پانی اگر مقدار میں کم ہے تو پھر وہ ناپاک ہو جائے گا اور کثیر مقدار میں ہے تو یہ کے بعد دیگرے پیشاب اور غسل کرنا پانی کے اوصاف میں تغیر و تبدل کا موجب ہوگا تو کوئی حرج نہیں ہے جب پانی مقدار میں زیادہ ہوگا. جی پس نہیں یہ تحریم کے لیے ہے جبکہ پانی کی مقدار کم ہو اور جب پانی کی مقدار میں کثیر تعداد میں پانی کثیر میں کثرت کے ساتھ پانی ہو جیسے بڑے تالاب ہیں بڑے کنٹے ہیں تو پھر نہیں تنزیہی ہے کیونکہ کثیر مقدار رواں اور جاری کے حکم میں ہوتا ہے وہ ناپاک اور نجس نہیں ہوتا ہے یعنی زیادہ مقدار میں اگر پانی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اس طرح سے یہ حدیث کا ہمیں مفہوم معلوم ہوا. یہ حدیث جو آپ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے مدینہ کے اطراف میں جو پانی کی صورتحال تھی یا ایک کہیں بھی ہو ایسا تھوڑا سا پانی جو کہیں رکا ہوا ہے جس میں درندے آ کے پیتے ہیں یا ایک جانور پیتے ہیں اور اس پانی کے اندر پاکی صفائی نہیں ہوتی ہے تو ایسے تھوڑے سے پانی کو
جو گندہ بھی ہو سکتا ہے تو اس پانی میں پیشاب کرنا اور اس کو غسل کرنا دونوں چیزیں منع فرمایا تاکہ اس پانی کے گندگی کی وجہ سے ممکن ہے بدبو ہو، ممکن ہے اس کے پینے سے امراض بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں اور وہ پانی انسان کے لیے صحت کا نقصان کر سکتا ہے، اس کے جلدی بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں یا کہ معدے میں کوئی بھی مرض پیدا ہو سکتا ہے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جو ہدایت فرمائی ہے کہ آدمی کی صحت اچھی ہو، صحت خراب نہ ہو یا مختلف قسم کی بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں اور پیشاب کرنے سے اور بھی زیادہ گندگی اس کے اندر ہوتی ہے، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام ہمارے لیے بڑے ہی شفیق اور مہربان اور امت کے لیے بڑے رؤوف الرحیم ہیں، تو آپ ہمیشہ امت کی خیر خواہی اور اچھائی کی طرف ہمیں نصیحت کرتے ہیں۔ تو اس حدیث سے ہمیں جو بات معلوم ہوئی ہے فقہی مسائل کہ اس پانی کو پینا بدرجہ اولا غلط ہے کیونکہ اس کے اندر طہارت ہونا یقینی نہیں ہے، نجاست ہو سکتی ہے، اور یہ نجاست کے باب میں بھی اسی لیے اس کو ذکر کیا ہے کہ یہ پانی نہانا بھی درست نہیں ہے، اس میں پیشاب کرنا بھی درست نہیں ہے، اور یہ پانی پینا بدرجہ اولا صحیح نہیں ہے، صحت کے لیے نقصان ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے آدمی کو چاہیے کہ ایسے پانی جو تھوڑا سا ہو اور کہیں رکا ہوا ہے تو اس پانی کو استعمال نہ کرے اور نہ اس پانی میں پیشاب کرے، اور یہ دلیل ہے کہ بہتا پانی اور بڑی مقدار میں پانی ہے تو اس کو ہم نہا بھی سکتے ہیں، استعمال بھی کر سکتے ہیں اور اس کو پیا بھی جا سکتا ہے، جیسے نہر، چھوٹی سی نہر ہے، جھیل ہے، اور اس کا پانی وہ پاک بھی ہوتا ہے اور پاک بھی کرتا ہے، اور اس کے اندر نجاست گرتی بھی ہے تو وہ نجاست اس کو متاثر نہیں کرتی ہے۔ تو اس طرح سے زیادہ مقدار کا پانی ہو یا چھوٹی سی نہر بہر ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، جو رکا ہوا پانی، تھوڑی مقدار میں پانی جو ہوتا ہے وہ نجاست کو دور نہیں کر سکتا، جب اس کے اندر نجاست پڑتی ہے جیسے پیشاب کوئی نہ کرے، اسی لیے حکم ہے، اور اس کا استعمال کرنے سے بھی نقصان ہو سکتا ہے کیونکہ وہ نجاست اس کے اندر ہو سکتی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں علامہ خطابی اور علامہ نووی وغیرہ نے اور مختلف شارح حدیث نے اس کو بیان کیا ہے۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقی صفات آپ کو پتہ ہے کہ آپ بہت ہی پاکی صفائی کا، نظافت کا مکمل خیال رکھتے، اپنے جسم کا، اپنے کپڑوں کا اور اپنے گھر کا اور ہر چیز کا، اور لوگوں کی پاکی صفائی کا بھی آپ بڑا آپ نے نصیحت فرمائی، اور جیسا کہ حکم دیا کہ جمعہ کی نماز کو آنے والا اچھے سے اچھا کپڑا پہنے اور غسل کر کے آئے، اور غسل کرنا جمعہ کے دن واجب قرار دیا ہے، یہ سب طہارت اور نظافت اور پاکی صفائی کے لیے آپ نے فرمایا ہے۔ اور یہ اسی طرح سے ایسے پانی جو چھوٹے سے کنٹے میں یا تالاب، چھوٹے سے کھڈے میں پانی کھڑا ہے تو اس کے استعمال میں ممکن ہے انسان کی نظافت اور اس کے نقصان کرے، اور اس میں پیشاب کرنا جب منع ہے تو پاخانہ کرنا بدرجہ اولا، یا پاخانہ کر کے جا کے لوگ جیسے دھو لیتے ہیں تو وہ بھی منع ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ایسے پانی جو پانی کی پاکی صفائی کا ہمیں علم نہیں ہے اور ممکن ہے کہ اس کے استعمال سے بیماری وغیرہ بھی پیدا ہو سکتی ہے، تو اس طرح سے نہ اس کا پینا درست ہے، نہ اس میں پیشاب کرنا، اور نہ ہی اس پانی کو ہم استعمال کر کے ہم کسی بھی طرح سے استعمال نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ جانور آتے ہیں پیتے ہیں، وہ پانی گندا ہوتا ہے، زمین سے بہہ کر کھڑا ہو گیا ہے، بارش کا پانی ہے یا ایک کھیت کا پانی بہہ کر آیا ہے، گندگی اس کے اندر ہوتی ہے، تو اس طرح سے اس پانی کو استعمال کرنے سے منع فرمایا ہے۔ وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین۔